الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا يؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. جو شخص ایمان لاتا ہے وہ تو ایمان لاتا ہے, جو شخص ایمان نہیں لاتا اللہ نے اس کے بارے میں کہا کہ ایسے آدمی کے لیے آسمان سے فرشتے بھی اتر کر آ جائیں, اگر میت بات کرنے لگے بولے جنت ہے جہنم ہے میں مرا ہوں خبر میں فرشتے آئے, تب بھی ایمان نہیں لانے والا کیا نہیں کرے گا, ایمان نہیں لائے. اللہ تعالیٰ جسے ہدایت نہیں دیتا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بلال رضی اللہ عنہ آئے حبش سے افریقہ سے, سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے فارس سے ایران سے, لیکن مکے میں جو پیدا ہو کر بڑا ہوا کون, ابو لہب ابو جہل, وہ ایمان نہیں لائے. دور سے جو صحابہ ہجرت کر کے آئے, تمیم داری رضی اللہ عنہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ, اللہ نے ایسے صحابہ کو ہدایت دی, لیکن جو مکے میں کعبۃ اللہ میں بڑا ہوا ابو جہل ابو لہب اس کو ہدایت نہیں, اللہ تعالیٰ نے وہی بات کہی. ولیکن اکثرہم یجہلون, لیکن بہت سارے ایسے ہیں جو جہالت سے پیش آتے ہیں. تو آخر میں پھر اللہ تعالیٰ نے کہا بہت ساری باتیں ہمارے پاس ہیں, تو انشاءاللہ جو ممکن ہیں ہم لوگ آج کی اس درس میں سنیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ, ہر وہ چیز جو اللہ کے نام لے کر ذبح کی جائے اسے کھاؤ. تو جو چیز اللہ کا نام نہیں لے کر ذبح نہیں ہوتی ہے وہ چیز حلال نہیں ہے. اگر غلطی سے آدمی چھری ہاتھ میں لیا, زبان پر بسم اللہ لانا بھول گیا, ذبح ہو گیا, تو بعد میں بھی وہ ذبح بول بسم اللہ بول سکتا ہے, یعنی جان بوجھ کر غلطی سے ہو گیا. اسی طرح بسا اوقات سر کاٹتے کاٹتے پورا کٹ جاتا ہے, وہ مرغی کھانا نہیں کھانا, کھانا. بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں سر پورا کٹ گیا کیا کرنا, کھاؤ نہیں تو کسی کھانے والے کو دے دو, کوئی چیز نہیں اس میں کیا بھی حرج ہے. اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ إِن كُنْتُمْ, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جس چیز پر بھی اللہ تعالیٰ کا نام لیا جائے اسے کھاؤ, اس لیے کہ اس پر اللہ تعالیٰ کا نام لیا گیا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكُرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ, جو جانور غیر اللہ کا نام پر ذبح کیا جائے اسے مت کھاؤ, وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ, اور یہ چیز ناپاک ہے. جس جانور پر بھی غیر اللہ کا نام لیا جاتا ہے, جیسے بہت سارے جانور ہیں جو اولیاء کے نام پر ذبح ہوتے ہیں, ایسے جانور کھانا حرام ہے. چاہے گیارہویں کا بکرا ہو, لوگ بکرا پالتے ہیں اور اسے فلاں ولی کے نام سے ذبح کرتے ہیں, بولا نہیں بسم اللہ بول کے ذبح کرتے ہیں, لیکن نیت کیا ہے؟ نیت یہ ہے کہ فلاں ولی کے نام سے اگر کریں تو بیپار میں فائدہ ہوگا, تو ایسی ساری چیزیں غلط ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے اس میں کہا قل ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتی للہ رب العالمین, آپ کہہ دیجئے کہ بے شک میری نماز میری قربانی میری زندگی اور میری موت کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا رب, میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نماز, ہماری ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں, وہی اللہ تعالیٰ ہے جو ہمیں کھلاتا ہے پلاتا ہے. اس کے بعد ایک اور سورت ہمارے ساتھ ہے سورۃ الاعراف, بہت ساری اس میں مثالیں تھیں میں نے چھوڑ کر آگے بڑھا ہے. تو سورۃ الاعراف, اعراف ایک جگہ کا نام ہے جو نہ تو جنت میں ہے نہ تو جہنم میں. اعراف میں کون لوگ داخل ہوں گے؟ جن کی نیکیاں اور برائیاں برابر برابر ہوں گی, نیکیاں اتنی نہیں کہ وہ لوگ جنت میں چلے جائیں,
برائیاں اتنی نہیں کہ اللہ ان کو دوزخ میں ڈالے. اب وہ لوگ کہاں ہیں؟ آراف میں. آراف مطلب وہاں سے دونوں چیزیں دکھیں گی، جنت بھی دکھے گی ان کو، جہنم بھی دکھے گی، لیکن یہ لوگ بیچ میں ہیں. وہ لوگ ہیں جو اصحاب الاعراف ہیں، اعراف والے. اس سورت کا نام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت میں ابلیس کا ذکر کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ، ہم نے تم سب کو پیدا کیا، ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ، پھر تمہاری شکلیں بنائیں، ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو. تو فرشتوں کے پاس آدم بنائے گئے، آدم کو اللہ نے اپنے ہاتھ سے بنایا. فسجدوا، سارے فرشتوں نے کیا کیا؟ سجدہ کیا. اللہ کا حکم ہے، اللہ بول رہے ہیں کہ بھائی اسے سجدہ کرو، یہ آدم ہے. سارے فرشتوں نے سجدہ کیا الا ابلیس، سوائے ابلیس کے، ابلیس سجدہ نہیں کیا. لم یکن من الساجدین، وہ سجدہ کرنے والوں میں سے نہیں تھا. تو اللہ نے اسے پوچھا ما منعك الا تسجد اذ امرتك، میں حکم دیا سجدہ کرو بول کو، تو کئی کو سجدہ نہیں کرا. کون پوچھ رہے ہیں؟ اللہ. کس سے؟ ابلیس. تو ابلیس نے کیا جواب دیا؟ قال انا خیر من، میں اس سے بیٹر. کس سے بیٹر کہتے ہیں؟ آدم علیہ السلام سے میں بہت سوپر. قال انا خیر من، تو خود سوچ لیا ہوں، خود ایک مائنڈ میں ایک آئیڈیا بنا لیا. کیسا سوپر؟ دیکھیے، خلقتنی من نار وَخَلَقْتَهُ مِن طِين، اللہ تو مجھے آگ سے پیدا کیا، آدم کو مٹی سے پیدا کیا. آگ جلائے تو اوپر جاتی، مٹی اوپر پھینکے تو نیچے آتی، کون بیٹر؟ ابلیس بولا ہے کہ میں آدم سے کیا ہوں؟ بہت بہتر ہوں. خَلَقْتَنِي مِن نَار وَخَلَقْتَهُ مِن طِين، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا، اسے مٹی سے پیدا کیا. اللہ کو بہت غصہ آیا، اللہ نے کہا فہبت منہا، تو جنت میں ہے نہیں، جنت سے باہر نکل، زمین پر اتر گیا. فما یکون لک ان تتکبر فیہا، یہ جنت متکبروں کی جگہ نہیں، متکبر جنت میں داخل نہیں ہوتا، تو تکبر کرتا ہے. فخرج انك من الصاغرين، تو ایک دم گھٹیا ہے، تو ذلیل ہے، میری جنت سے نکل جا. اللہ نے ابلیس کو کیا کر دیا؟ جنت سے نکل دیا. آدم کو ایک سجدہ نہ کرنے پر جنت سے محروم ہو گیا. ہم لوگ کتنے سجدے چھوڑ آتے ہیں؟ عشاء کا سجدہ کرے تو فجر کا سجدہ یاد رہتا نہیں. ہاں رمضان میں کچھ ماشاء اللہ، ٹوپیاں پہن کو سو ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ سدا ایسا رکھے تو اچھا ہے. تو ایک سجدہ نہ کرنے پر ابلیس کو اللہ نے کیا کر دیا؟ آدم کے لیے ایک سجدہ نہیں کیا تو جنت سے محروم ہو گیا. ہم لوگ کتنے سجدے ہم سے چھوٹ جاتے ہیں. فخرج انک من الصاغرین، اب ابلیس کیا بولتا؟ انذرنی الی یوم یبعثون، اللہ میں جاتا ضرور ہوں تیری جنت، تو مجھے دھتکار کر نکال رہا ہے. باقی میں اس کا حقدار تھا کہ اسے نکالا جائے، اللہ کے حکم کی نافرمانی اس نے کی تھی. تو ساتھ ساتھ اللہ سے کیا بولتا؟ انذرنی الی یوم یبعثون، قیامت تک مجھے مہلت دیتے. قیامت تک کیا مانگ رہا ہے وہ؟ مہلت. مہلت بولے تو ٹائم، چانس، کئی کا چانس. اللہ تعالیٰ بھی کہہ رہے ہیں انک من المنظرین، جا میں تجھے مہلت دے دوں. تو کیا کرے گا تو مہلت لے کے؟ فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم،
اے اللہ تو نے مجھے جنت سے نکالا نہیں، میں بھی کیا کروں گا، صراط مستقیم پر بیٹھ جاؤں گا، تیرا جو سیدھا راستہ ہے نہیں جنت کو لانے کا، واسیل راستے پر میں بیٹھ جاؤں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمبی لکیر کھینچی، پھر ادھر ایک لکیر، ادھر ایک لکیر، ادھر ایک لکیر کھینچی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ھذا صراط ربک مستقیما، یہ سیدھا راستہ جنت کو جاتا ہے، یہ راستہ وہ راستہ وہ راستہ یہ شیطان کے راستے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے راستے کھینچ کر بتائے۔ اب شیطان ابلیس اللہ سے کیا کہہ رہا ہے، میں سیدھے راستے پر بیٹھوں گا، بیٹھ کر کیا کروں گا، ثم لآتینہم من بین ایدیہم، میں تیرے بندوں کے سامنے سے آ کر گمراہ کروں گا، ومن خلفہم پیچھے سے آ کر گمراہ کروں گا، وعن ایمانہم سیدھے طرف سے آ کر گمراہ کروں گا، وعن شمائلہم دعوے طرف سے آ کر گمراہ کروں گا، ثم لا تجد اکثرہم شاکرین، انجام یہ ہوگا کہ تیرے بہت سارے شکر گزار بندے ناشکرے ہو جائیں گے۔ اللہ، شیطان سے ہم بچ سکتے ہیں؟ شیطان کیسا کیسا آئے گا سامنے سے، سامنے سے کسی اور شکل میں، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے۔ قال اخرج منها مذموما مدحورا، اللہ نے کہا کہ ارے نکل، ذلیل ہو کر میری جنت سے نکل جا، ولا تجد، اور اللہ کہتے ہیں لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم اجمعین، میں کیا کروں گا، جو لوگ بھی تیرے پیچھے آئیں گے ان کو تجھے سب کو ملا کے جہنم بھر دوں گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، اسی لیے اللہ نے کہا کہ شیطان کی پیروی نہ کرو، شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ یہاں تک ابلیس کی بات ہو گئی، جنت سے نکل گیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے کہا ویا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، اے آدم تمہیں بھی تمہاری جورو جنت میں رہو۔ جورو اردو لفظ ہے، اردو کا لفظ ہے، کہا کہ بیوی، عام طور سے کہیں بیوی، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ بات کو اچھا سمجھیں، تو کہا کہ تمہیں بھی تمہاری بیوی جنت میں رہو۔ اس سے بڑھ کر کیا چاہیے، اس سے بڑھ کر انسان کو کیا چاہیے کہ آپ اپنی بیوی کے ساتھ جنت میں رہے۔ سبحان اللہ، ہر ایک کی کتنی بڑی تمنا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے کہہ رہے ہیں فکلا من حیث شئتما، کوئی ریسٹرکشنس نہیں، جنت میں جہاں چاہے گھومو، جس درخت کا پھل کھاؤ، جس درخت، جس نہر کا پانی پیو، دودھ کی نہر، شہد کی نہر، اللہ کیا کیا نعمت ہے جنت میں۔ فکلا من حیث شئتما، لیکن یاد رکھو ولا تقربا هذه الشجرة، ایک درخت بتا کر کہا کہ اس درخت کے قریب بھی نہیں جانا۔ اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا کہ وہ درخت، کہا کہ وہ درخت کے قریب بھی کیا نہیں کرنا، نہیں جانا۔ کیا ہوگا جائیں گے تو فتکونا من الظالمین، تم دونوں ظالموں میں سے ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے بعض چیزوں کو منع کیا، کہا ولا تقربوا الفواحش، فحش کاموں کے قریب مت جاؤ، زنا کے، ولا تقربوا الزنا، یہ نہیں کہا کہ زنا مت کرو، زنا کے قریب مت جاؤ۔ زنا کے قریب مت جانا کیا ہے، یوٹیوب میں غلط چیزاں مت دیکھو، ننگے عورتوں کی تصویرہ مت دیکھو، ننگے وال پوسٹر مت دیکھو، یہ زنا کے قریب جانا۔ جب اتنا ہو جائے گا تو آدمی اس کے بعد زنا اس کے لیے آسان ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ولا تقربا هذه الشجرة، وہ درخت کے قریب مت جاؤ۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فوسوس لهما الشیطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما، شیطان نے کیا کیا، ان کے دلوں میں وسوسہ ڈالا، دلوں میں کیا کیا، دلوں میں شیطان نے وسوسہ ڈالا۔ تو اب ایک آدمی سوال کرتا ہے شیطان تو باہر آ گیا نا، جنت پہ تو نہیں ہے۔ اچھا رمضان میں شیطان کہا تھا
بڑے بڑے شیطانہ رمضان میں قید ہو جاتے ہیں، پھر بھی ہمیں آدھے شیطانہ کیسا ہوتے ہیں؟ نہیں ہونا نا، پھر بھی شیطان کیا ہوتا؟ وہ سال بھر جو چکر چلتا نہیں، اس کا اثر کیا ہوتا ہے؟ رمضان میں بھی باقی رہتا ہے. اللہ تعالیٰ شیطان کے فتنے سے بچائے. تو کہتے ہیں شیطان نے کیا کہا ان دونوں سے، وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجره الا ان تكونا ملكين. اللہ وہ درخت کا پھل نہ کو کھاؤ بول کو کئی کو بولے معلوم، وہ کھائے تو تمہیں دونوں فرشتے ہو جاتے. کیا ہو جاتے؟ فرشتے ہو جاتے. اس کے واسطے اللہ کھاؤنے کو بولے. او تکونا من الخالدین، یا پرماننٹ تمہارے جنت میں رہنے والے ہو جاتے، اس کے واسطے نہ تو کھاؤ بولے. تو وقاسمہما، اور قسم کھا کر بول رہا ہے، انی لکما لمن الناصحین، میں قسم ان سے بولتا ہوں، میں تمہارا اچھا چاہو کو بولتا ہوں. کیا چاہو کو بولتا ہوں؟ تمہارے اچھائی کے واسطے بولتا ہوں، تمہیں وہ درخت کا پھل کھا لو. کیسا بولا شیطان؟ قسم کھا کے بولتا. تو تعجب کی بات ہے، قسم کھا کو خیر خواہی سے بول کے آدم اور حوا کے کپڑے اتار دیا، اب ہمارے واسطے چیلنج کرا، تو ہم نہ کیا غارت کر کے چھوڑیں گے نہیں؟ اگر ہمیں شیطان سے نہیں بچے تو ہمارا حال کیا ہوگا؟ وقاسمہما انی لکما لمن الناصحین فدلاہما بغرور. آدم اور حوا اللہ کی نصیحت کو بھول گئے. فلما ذاق الشجرہ، دونوں جا کر وہ درخت کا پھل کھایا. وہ درخت کا پھل کھانے سے کس نے منع کیا تھا؟ اللہ نے منع کیا تھا. وہ درخت کا پھل کھا لیے، کیا ہوا؟ بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. دونوں کے کپڑے نکل گئے، دونوں کے شرمگاہ کھل گئے. جیسے ہی وہ درخت کا پھل کھائے دونوں کے کپڑے نکل گئے. اب ادھر ادھر دوڑ کے جنت کے درختوں کے پتوں سے اپنے شرمگاہ کو، پرائیویٹ پارٹس کو چھپا رہے ہیں. جیسے قرآن کہتا ہے، وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا، اس حالت میں اللہ نے ان کو پکارا، بولا دیکھو میں منع کرا تھا نہیں، أَلَمْ أَنْهَكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةَ، میں نے تم کو روکا تھا اس درخت کے پھل کھانے سے، وَأَقُلْ لَكُمَا، میں نے تم دونوں سے کہا تھا، إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُبِينٌ، شیطان تمہارا کھلا دشمن. شیطان کی بات نہ سنو، لیکن دونوں غفلت میں آ گئے، دونوں غفلت میں آ گئے. اور یہاں بھی قرآن یہ نہیں کہتا کہ کون کسے بہکائے، کون پہلے جا کے کھائے، یہاں کیا ہو، لیکن دوسری کتابوں میں ولیکن حوا بہکائے تو آدم جا کو کھائے گا. یہاں بھی کسے ٹارگٹ کرتے ہیں؟ محترمہ کچھ کہاں بھی چھوڑتے ہیں، وہ سب قرآن میں نہیں. کون پہلے کھائے، کون کسے یہ کرے، وہ سب نہیں ہے. جتنا ہے اتنا آدمی پڑھے. وَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُبِينٌ، اب دونوں نے مل کر اللہ تعالیٰ سے کہا، قَالَا رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا، دونوں نے کہا کہ اے ہمارے رب، ہم نے اپنے اپنے نفسوں پر ظلم کیا. وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا، اگر تو ہم کو نہیں بخشے گا، وَتَرْحَمْنَا، تو ہم پر رحم نہیں کرے گا، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، ہم لوگ نقصان پانے والوں میں سے ہو جائیں، گھاٹا پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا، اِهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، اب کیا کرو، تمہیں دونوں بھی نیچے اتر جاؤ. پہلے کون اترا تھا؟ ابلیس. اب یہ دونوں ساتھ ساتھ کہا، بعضکم لبعض عدو، تم دونوں ایک دوسرے کے دشمن ہو. زمین پر کیا ہو؟ تم ایک دوسرے کے دشمن ہو. ولکم فی الارض مستقر، زمین میں تم کو ایک لمٹ تک رہنا ہے. ومتاع اللہ، ایک لمٹ تک. آپ ایک لمٹ تک کہاں رہتے ہیں؟
پہلے ہم کہہ رہے تھے باوا کے ریڑھ کی ہڈی میں، پہلے ہم کہہ رہے تھے باوا کے بیک بون، اس کے بعد کہاں جاتے ہیں؟ اس کے بعد کہاں جاتے ہیں؟ ماں کے رحم میں جاتے ہیں، ماں کے پیٹ میں جو تھیلی رہتی تھی وہاں جاتے ہیں، اس کے بعد پھر وہاں سے کہاں آتے ہیں؟ زمین کو آتے ہیں، دنیا میں آ کے ہم کیا کھولتے ہیں؟ ہاں میں دنیا میں آ گیا، پہلے کہاں تھا؟ باوا کے ریڑھ کی ہڈی میں تھا، بین الصلب والترائب، اس کے بعد ماں کے رحم میں پیٹ میں آتے تھیلی، اس کے بعد پھر دنیا میں آتے، دنیا میں ایک لمٹ تک رہتے، پھر یہاں سے کہاں جاتے؟ خبر میں جاتے، پھر وہاں جاتے خبر میں، اس کے اندر جاتے، اور اس کے بعد منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، قبر میں ایک برزخی زندگی ہے، جب تک اسرافیل سور نہیں پھونکتے تب تک قبر میں سوتے رہتے، اس کے بعد سور جیسے ہی پھونکے قبر سے اٹھ کو میدان محشر کے پاس جا کو حساب کتاب دیتے، 50,000 سال وہاں ٹھہرتے، اس کے بعد یا تو اللہ کرا خیر کرا تو جنت کا فیصلہ، یا تو العیاذ باللہ جہنم، دو میں سے یہ سفر ہے ہمارا. اللہ تعالیٰ وہی بات کہتے ہیں منہا خلقنا، اللہ تعالیٰ نے کہا قال فیہا تحیون، یہ دنیا ہے جس میں تم رہو گے، وفیہا تموتون، اس دنیا ہی میں تم مرو گے، ومنہا تخرجون، اور اسی زمین سے تم دوبارہ نکالے جاؤ گے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بہت ساری باتیں اس بارے میں کہی ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا یا بنی آدم، ایک بات کی طرف اللہ نے توجہ دلائی، سب کی غور سے سنیں، لا یفتننکم الشیطان، اے آدم کے بیٹو شیطان تم کو فتنے میں نہ ڈالے، کما اخرج ابویکم من الجنہ، جیسے اس نے تمہارے بابا اما کو جنت سے نکال دیا. کیسا نکالا آپ نے سنا نا، کیا خسما کھا کو بولا، میں تمہارا بھلائی چاہ کو بولتا ہوں، میں تمہارے اچھائی کے واسطے بولتا ہوں، کیسی کیسی پیاری پیاری قسمیں کھایا، شیطان ہوتا ہے العیاذ باللہ. کہا اس کے بعد وہ کہتے ہیں اخرج ابویکم من الجنہ ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما، اور شیطان نے تو لباس اتار دیا. تو یہ پورا قصہ یہاں بیان کیا گیا ہے. اس کے بعد اصحاب الاعراف کا ذکر کیا گیا کہ اصحاب الاعراف ہیں، ونادا اصحاب الجنت اصحاب النار، تو ایک بات میں بتا کر آپ کو بات ختم کر دیتا ہوں، اس لیے کہ مجھے بھی جانا ہے دور تک. تو ایک بات مکالمہ بتایا گیا کہ جنتی لوگ جب دونوں آمنے سامنے ہوں گے، جنت والے جہنم والے، تو جنتی لوگ پکاریں گے جہنمیوں، پکار کر کہیں گے ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، اللہ نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا وہ ہم نے صحیح دیکھ لیا، کیا تم کو بھی تمہارا وعدہ مل گیا؟ قالوا نعم، وہ لوگ کہیں گے کہ ہاں. فأذن مؤذن بينهم، اور دونوں کے درمیان ایک اعلان کرنے والا اعلان کرے گا، اللعنة الله على الظالمين، ظالموں پر لعنت ہے. ونادى اصحاب النار، جہنمی لوگ پکار کر جنتیوں سے کہیں گے، ایک سوال میں کرتا ہوں، ہماری بات ختم ہو رہی ہے ایک منٹ کے، اگر آج کے زمانے میں کوئی آپ سے پریشان آدمی، پیاسا آدمی ایک گلاس پانی مانگے، آپ دیں گے؟ دیں گے نہیں دیں گے؟ دیں گے، پیاسا آدمی پانی مانگتا ہے تو دیں گے. لیکن یہاں دیکھیے، کہا ونادا اصحاب النار، جہنمی لوگ پکار کر کہیں گے جنتیوں سے، ان افیضوا علینا من الماء او مما رزقكم اللہ، اے جنتیوں ذرا پانی دو، یا اللہ نے جو رزق تم کو دیا ہے وہ دو. قالوا، جنتی کہیں گے ان اللہ حرمهما علی الکافرین، اللہ نے کافروں کے لیے چیز حرام کر دی، ہم تم کو نہیں دے سکتے، دنیا میں تو دے سکتے لیکن جنت میں قطرہ پانی کافروں کو ہم نہیں دے سکتے. کیوں نہیں دے سکتے؟ الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا، جنہوں نے دین کو کھیل مذاق بنا لیا، مرضی آیا تو دین پر عمل کر لی،
مرضی آیا تو چھوڑ دیے، وغرتهم الحیاۃ، اور دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا، فالیوم ننساهم، ہم ان کو آج بھلا دیں گے جیسے انہوں نے آخرت کے دن کو بھلا دیا اور جیسے وہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے۔ بہت ساری باتیں ہمارے ساتھ ہیں، اسی پر ہم بس کرتے ہیں۔ اسی پارے میں ایک اور بات بھی ہے، الوصایا العشر، اللہ تعالیٰ کی 10 وصیتیں، 10 تاکیدی باتیں، اگر ممکن ہے تو انشاءاللہ کل کے درس میں پھر ہم سنیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو کچھ ہم سنتے ہیں اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو شیطان کے بہکاوے سے بچائے رکھے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔